اس کے علاوہ دنیا کے جن جس قدر ممالک میں میں گیا میں نے دو نام چمکتے اور دمکتے ہوئے سب کہیں پائے، ایک نام علی کا تھا، دوسرا نام حسین کا۔ کائنات کے ذرے ذرے میں جو نام بسا ہوا ہے وہ نام علی کا ہے، وہ نام حسین کا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ زینت مشرقین والے ہیں، قلب زہرا کے چین والے ہیں، اور خوف کیا ہو ہمیں یزیدوں کا، ہم مداری حسین والے ہیں، ہم مداری حسین۔ سبحان اللہ، بہت سارا ذکر کرنا ہے، بہت ساری بات بتانی ہے، لیکن اس انداز میں اگر آپ جذبات میں سماعت کریں گے تو میری نعت پوری دنیا میں الحمدللہ بہت ساری جگہوں پر پڑھی جاتی ہے۔ آپ نے حسبی ربی جل اللہ تو ضرور سنی ہوگی، سنیے نا۔ 10 سال پہلے جب میں افریقہ میں پڑھائی کر رہا تھا اس دوران اس نعت کو میں نے لکھا تھا، آج رسول اللہ کی سنہری جالیوں کے صدقے میں اور وہاں سے مس ہوئی ہواؤں کے صدقے میں یہ پوری دنیا کی ہواؤں میں گونج رہی ہے، میرے مدار العالمین کی بارگاہ کے قدم کا صدقہ ہے، بارگاہ کی چوکھٹ کا صدقہ ہے۔ ایک مرتبہ الحمد و شریف پڑھیں اور جناب محمد علی صاحب ناگپوری، محمد علی صاحب ناگپوری کو نظر کریں، یہ سلسلے عالیہ مداریہ کے وہ خادم رہے ہیں کہ جن کی وجہ سے یہ گلزار مداریت کا اس جگہ پر کھلا ہوا ہے۔ ایک بار الحمدللہ رب العالمین میرے ساتھ ہی یہ سورہ فاتحہ پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم، ہاتھ رکھ لو بابو، میرے کو تھوڑا ویو لگانا، مغضوب علیہم ولا الضالین، مت پیروں پر رکھا ہونا ہل رہا ہے۔ یا اللہ، اس آیت کا ثواب جس جس نے پڑھا جناب صوفی محمد علی صاحب رحمت اللہ علیہ کی روح کو پہنچا دے، ان کے درجات بلند فرما اور ان کی خدمتوں ان جیسے خدمت کرنے والا سلسلے عالیہ مداریہ کو عطا فرما، اہل سنت والجماعت میں اتحاد پیدا فرما۔ اللہ محمد رسول اللہ۔ پہلے میں چاند نعت کے چند اشعار پیش کروں گا، اس کے بعد منقبت کے چند اشعار پیش کروں گا، اور اس کے بعد بتاؤں گا آپ حضرات کو وہ باتیں جو آج تک آپ نے کبھی کسی سے سنی نہیں ہوگی۔ اس دعوے کے ساتھ میں پہلے نعت کے چند اشعار، اس کے بعد منقبت کے چند اشعار، پھر چند وہ باتیں جو آج تک آپ نے کبھی کہیں کسی سے نہیں سنی ہوگی، اس دعوے کے ساتھ میں آپ حضرات سے مخاطب ہوں۔ علی کے چاہنے والے ہو، حسین سے محبت کرنے والے ہو، ذرا محبت سے ہاتھ لا کر ایک بار کہہ دے، یا حسین، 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 یا حسین۔ تازہ نام کے اشعار پیش کرتا ہوں سماعت کے لیے۔ کوئی اپنا نہیں، ایسے کام نہیں چلے گا، ذرا آواز بلند ہاتھ اٹھا کر کہیں سبحان اللہ۔ کوئی اپنا نہیں ہے بیگانے سبھی، ذرا انگوشت کا اشارہ یا نبی، بابا جی بلند نبی کے نام پر ہاتھ لگا کر سبحان اللہ۔ کوئی اپنا نہیں ہے بیگانے سبھی، ذرا انگوشت کا اشارہ یا نبی، سہارا یا نبی، سہارا یا
اور میرے ساتھ مل کر آقا کا سہارا مانگے. ذرا ہاتھوں کو بلند کریں نبی کے نام پر اور پڑھے میرے ساتھ, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی. اچھی لگی نبی سہارا یا نبی, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی. کہ دکھ درد علم کے پہرے, دکھ درد علم کے پہرے ہو, چاہے غم کے طوفان اٹھے. دکھ درد علم کے پہرے ہو, چاہے غم کے طوفان اٹھے. تکلیف سے کیا ہو پائے, تکلیف سے کیا ہو پائے, جس پر سرکار کرم کر دے, جس پر سرکار کرم کر دے. دکھ درد علم کے پہرے ہو, چاہے غم کے طوفان اٹھے. تکلیف سے کیا ہو پائے, جس پر سرکار کرم کر دے. مدد اس کو ملی, مدد اس کو ملی, غموں کی بھیڑ میں کبھی جس نے تمہیں پکارا, یا نبی سہارا یا نبی, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی. ہاتھوں اٹھا کر محبت سے میرے ساتھ مل کر کے پڑھیں, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی. ابھی وہ وقت بھی آنے والا ہے انشاءاللہ تعالی, آپ کے دلوں پر لگنے والی وہ سچائی انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا, جو سچائی سے آج تک آپ کو شاید ہی آپ کو بتایا گیا ہو. ذرا محبت سے میرے ساتھ مل کر ہاتھ اٹھا کر کہیں, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی. شخص بلال حبشی تھا, ایک شخص بلال حبشی تھا, مجبور بڑا ایک شخص بلال حبشی تھا, مجبور بڑا تھا اور بے کس پلتا تھا ظلم و ستم میں, وہ پلتا تھا ظلم و ستم میں, وہ تھا سب نے کیا اس کو بے بس. ایک شخص بلال حبشی تھا, مجبور بڑا دار بے کس پلتا تھا ظلم و ستم میں, وہ تھا سب نے کیا اس کو بے پاس. نظر اس پر پڑی, نظر اس پر پڑی ہے جس دم آپ کی, تو بنا ہو عرش کا ستارہ یا نبی, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی, سہارا یا نبی.
انشاءاللہ پانچ لوگ آ رہے لائیں گے پنجتن کے بند پیش کرتا ہوں کہ دنیا میں کتنے شہر مگر دنیا میں ہے کتنے شہر مگر سب سے پیارا سب سے پیارا سب سے پیارا دنیا میں ہے کتنے شہر مگر سب سے پیارا بس تیبا دنیا میں ہے کتنے شہر مگر سب سے پیارا تیرا تیبا قسمت کا دھنی ہے وہ انسان قسمت کا دھنی ہے وہ انسان جس نے بھی مدینہ دیکھا ہے دنیا میں کتنے شہر مگر سب سے پیارا بس تیرا ہے قسمت کا دھنی ہے وہ انسان جس نے بھی مدینہ کرم کی ایک نظر کرم کی ایک نظر جو ہو جائے ادھر میری نظروں کو نظارہ تو میں سمجھوں گا آپ کو شاعری سننا ہی نہیں چاہیے ناطے نہیں سننا چاہیے وہ بند پیش کرنے جا رہا ہوں سماعت کریں رموں سے ہاتھ ڈال کر ایک بار یا رسول اللہ چاہے جتنا ہو برا کوئی چاہے جتنا ہو برا کوئی اس کو چاہے جتنا ہو برا کوئی اس کو آقا اپناتے ہیں چاہے جتنا ہو برا کوئی اس کو آقا اپناتے ہیں بازار مدینہ میں لوگوں بازار مدینہ میں لوگوں کھوٹے سکے چل جاتے ہیں خدا نہیں جس میں کوئی خسارہ آیا سہارا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت پتی پتی پھول پھول سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا مکے کی آمد مرحبا نعرہ تکبیر مجھے پھر سے حکم ہو رہا ہے یہ بند پڑھنے کا
ہاتھوں کو بلند کر کے میرے ساتھ شامل ہو جائیے. اگر نعت اچھی ہو آپ کو اچھی لگ رہی ہو ذرا محبت سے ہاتھ جا کر میرے ساتھ مل کر کے پڑھیں. سہارا یا نبی, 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 سہارا یا نبی. چاہے جتنا وہ برا کوئی, اگر کوئی غلطی کر جاتا ہے تو لوگ اس کو اور پریشان کرتے ہیں. لیکن میرے آقا کیسے ہیں؟ ایک دو چار پانچ دس بیس پچیس پچاس لوگوں کی نہیں, خربوں جن کی تعداد ہی انگنت ہے. انگنت لوگوں کی ان کے گناہوں کو چھپائے گا میرا رسول, اور ان کی مغفرت کرائے گا میرا رسول. کہ چاہے جتنا ہو برا کوئی, اس کو آقا اپناتے ہیں. بازار مدینہ میں لوگوں, بازار مدینہ میں لوگوں کھوٹے سیکھے چل جاتے ہیں, کھوٹے سیکھے چل جاتے ہیں. چاہے سارا یا نبی, سردار کی آمد, دلدار کی آمد, بھرکوم کے بولو, لبچوم کے بولو, پتی پتی پھول پھول, سرکار کی آمد, نعرے تکبیر, مقدے کا بیان پیش کر رہا ہوں. کائنات کے جس قدر بھی سلاسل ہیں, میں نے بتایا ساری ندیاں جا کر جس سمندر سے ملتی ہیں اس سمندر کا نام مولا علی. لیکن اس دور میں ہم میں سے بہت سارے لوگ غلط فہمیوں کے شکار ہیں, غلط فہمیوں کے, جو سچ نہیں ہوتا ہے اس کو سچ سمجھ بیٹھتے ہیں, اور جو جھوٹ ہوتا ہے اس کو کبھی کبھی سچ سمجھ بیٹھتے ہیں. میں یہاں آیا ہوں رینو کوٹ میں, تو اسی لیے جہاں بھی جاتا ہوں میں چلا جاؤں, کبھی آپ بلاؤ یا نہ بلاؤ, اپنی کچھ نہ کچھ نشانیاں چھوڑ کر جاتا ہوں تاکہ اس کے ذریعے آپ کو حقائق اور سچائیاں پتا ہوتی رہے. میں پڑھنے والا ہوں, لیکن یاد اس لیے بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں مدار صاحب کے خلیفہ ہیں کہ نہیں ہیں, بہت سے لوگ سوچتے ہیں سرکار مدار نے خلافت دی کہ نہیں دی. یہ ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے لوگوں کی. میرے ساتھ عالمی شجرہ مداریہ ہے سامنے ہی بک سٹال پر, آپ لیجئے گا, اس میں دو چار پانچ نہیں ہزاروں خلیفاؤں کا نام تو اسی شجرہ مداریہ میں لکھا ہوا. اور جہاں جہاں آپ جاؤ گے, جہاں جہاں ہندوستان کے کسی کونے میں چلے جاؤ گے, مدار پاک کا خلیفہ آپ کو ضرور ملے گا. بہت سے لوگ سوچتے ہیں کہ پتہ نہیں مدار العالمین کہنا جائز ہے کہ نہ جائز ہے, رحمت للعالمین, رب العالمین کے لیے مدار العالمین, یہ جائز ہے کہ نہیں جائز ہے. اب اس پر لوگ غلط فہمیوں کا شکار ہو جاتے ہیں کہ شاید یہ غلط ہے. بہت سے لوگ غلط فہمیوں کا شکار ہو جاتے ہیں, لیکن سچائی کیا ہے؟ قرآن کی آیت سنیے. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے بنی اسرائیل سے, اور بنی اسرائیل ایسی قوم تھی, ایسی قوم کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام when it was chance to fight against Firaun and his military, فرعون اور اس کی لشکر سے لڑنے کا جب ٹائم آیا تو وہ قوم بنی اسرائیل, غور سے سنیے گا,
وہ قوم بنی اسرائیل کہ جن کے لیے موسیٰ علیہ السلام نے اور خدا نے اتنا کیا when they would feel starved کہ منا اینڈ سلوا ریویل دیم فرام دا اسکائی, جب ان کو بھوک لگتی تو منا اور سلوا آسمان سے نازل ہوتا, when they would feel darkness a divine minaret of the light from the earth to the sky, جب ان کو پیاس لگتا جب ان کو اندھیرا ستاتا تو ان کے لیے روشنی کا ایک منارہ زمین سے آسمان تک نصب کر دیا جاتا تھا. اتنی چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں عطا کی. لیکن جب لڑائی کا وقت آیا فرعون نے ملٹری سے اس کی لشکر سے تو وہ کہنے لگی, کیا کہنے لگے, اس ہب اچھا فقاتلا انا ہونا قائدون, you go with your God to fight against Firaun and his military, we are sitting over here, اے موسیٰ تم جاؤ تمہارا لشکر جائے اور لڑے جا کر کے فرعون سے اور اس کے لشکر سے, ہم لوگ یہی بیٹھے ہوئے ہیں, جاؤ خدا اور تم لڑ کر کے آؤ. ایسی قوم کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پتہ کیا فرمایا تھا, اللہ نے ارشاد فرمایا تھا کہ میں نے تم کو وفضل اللہ علی العالمین, اے بنی اسرائیل یا بنی اسرائیل اشکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین, کہ اے بنی اسرائیل سنو ان نعمتوں کا شکر ادا کرو, مت بھولو وہ چیز اور نعمتیں جو میں نے تمہیں عطا کی تھی اور تمہیں افضل العالمین بنایا تھا. بنی اسرائیل جیسی قوم افضل العالمین ہو سکتا ہے اور علی کی اولاد مدار العالمین نہیں ہو سکتا, علی کا بیٹا مدار العالمین نہیں ہو سکتا. یہ کچھ غلط فہمیاں ہیں جو ذہنوں میں پیدا ہو گئی ہیں. ایک کتاب ہے صرف 10 پیج کی, کیا یہی اسلام ہے, ہندی میں وہ بھی وہاں پر اویلیبل ہے, آپ لوگ چاہیں اس کا بھی 10 منٹ لگیں گے پڑھنے میں, میری نعتوں کا مجموعہ بھی. کہنے کا مقصد میں جب جاؤں تو آپ حضرات پوری طرح سے مرتب ہوں, پوری طرح سے ساری معلومات آپ کے پاس فراہم ہو تاکہ کسی طرح کی بھی غلط فہمی کا آپ شکار نہ ہو سکے. میں مکہ پیش کرتا ہوں, جس قدر مداری ہو, وارسی ہو, چشتی ہو, رضوی ہو, نوری ہو, برکاتی ہو, وارسی ہو, صابری ہو, قادری ہو, چشتی ہو, کسی سلسلے کا ہو, وہ سارے سلسلے حسینیوں کے سلسلے ہیں, سبحان اللہ حسین دیوانوں کے سلسلے ہیں. اب میں مکتہ پیش کرتا ہوں, محبت سے ہاتھ لگا کر نبی کے نام پر ہاتھ لگا کر کہہ دے سبحان اللہ, دونوں ہاتھ لگا کر کہہ دے یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین, چلو بلند کر کے پڑھیں, سہارا یا نبی سہارا سہارا یا نبی سہارا یا نبی. دیکھتا ہوں پنجتن کے چاہنے والے کتنے ہیں, کہ ہے فخر ہمیں ہم لوگ شجر, سبحان اللہ سبحان اللہ, ہے فخر ہمیں ہم لوگ شجر حسنین کا صدقہ کھاتے ہیں, فخر ہمیں ہم لوگ شجر حسنین کا صدقہ کھاتے ہیں, اور آل نبی کے ناموں پر اور آل نبی کے ناموں پر ہم اپنی جان لٹاتے ہیں, فخر ہمیں ہم لوگ شجر حسنین دیوانگی کے عالم میں جھوم کر میرے ساتھ حسین حسین کرنا ہے, حسنین کا پچا چار گیا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین, فخر ہم لوگ شجر حسنین کا صدقہ کھاتے ہیں, حسنین کا صدقہ کھاتے ہیں اور آل نبی کے ناموں پر ہم اپنی جان لٹاتے ہیں. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, ہے فخر
شجر حسنین کا صدقہ کھاتے ہیں ہر لال نبی کے ناموں پر ہم اپنی جان لٹاتے ہیں ہمیں حیدر ملے شفر ملے ملا سہرا کا ہے اتارا اگر واقعی آپ کو اچھا لگا ہے پنجتن کے نام سے پانچ لوگ کھڑے ہو کر نعرہ لگا دیں تین ادھر سے دو ادھر سے میں سمجھوں گا پانچ لوگ ایک انسان ادھر سے اسے بھی کھڑا ہو جائے اس طرف سے اشرف خواجہ حسین والے نظام اشرف خواجہ حسین والے مدار و وارث دیوا یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین
حسین اب وہ شعر پڑھنے جا رہا ہوں انشاءاللہ یہاں کا بسنے والا ایک انسان اور یہ سمجھ لیجئے اس محفل میں صرف انسان نہیں ہے اس محفل میں فرشتے بھی موجود ہوں گے اس لیے کیونکہ ذکر جس کا ہو رہا ہے وہ ذکر وہ شخص جنتی نوجوانوں کا سردار سماعت کریں دیکھیں کہ یزید مر گیا یار باواز بلند یزید کے مرنے پر کہہ دیجیے سبحان اللہ یزید کے مرنے پر سبحان اللہ نہیں کہیں گے پھر کس کے مرنے پر سبحان اللہ ہے کہ نہیں میرا باواز بلند کہہ ایک بار سبحان اللہ سبحان اللہ یزید مر گیا ہاں مر گیا اچھا ہوا مر گیا ورنہ ہم حسینی مار دیتے یزید مر گیا اور مٹ گئے یزیدی سب یزید مر گیا اور مٹ گئے یزیدی سب حسین حسین زندہ ہے زندہ حسین یزید میں گیا یزید میں گیا سبحان اللہ آقا نے سبحان اللہ یزید میں گیا ہاں میں گیا اور مٹ گئے یزیدی سب